نے بتایا جس کی اسیسینیشن ہوئی ہے, اٹ واز اے ٹارگیٹ کلنگ. پلیز ہائی لائٹ دس, وی نیڈ جسٹس فار ارشد. اگر آج ہو گیا ہے تو کل آپ کی اور میری باری ہوگی. اور پلیز ہماری پرائیویسی کا تھوڑا سا خیال رکھیے, ہمارے گھر کے بچوں کی پکچرز نہ لگائیے, صرف بڑوں کا انٹرویو لیے اور بڑوں کی چیزیں جو ہیں وہ نشر کریں. آپ سب سے ریکویسٹ کرتی ہوں اور ان کی مغفرت کے لیے دعا کریں. ہی واز اے ویری نائس پرسن, ہی واز اے ویری جنریس پرسن, اینڈ وی ہیو لاسٹ دا جیم. آئی ہیو ریکویسٹ فرام دا اتھارٹی آف کینیا اینڈ آئی ہیو اے کنسرن ود دا یو اے ای اتھارٹی وائی دے ہیو آسکڈ ٹو لیو یو اے ای. They asked to leave UAE from Arshad. That's a crime. They have sent him in a place and he is now a victim of all this terrorism. Journalism is not a crime. Please raise your voice. Please. I request you all, raise your voice. Journalist has told us that this assassination was a target killing. Please highlight this. We need justice for Arshad. If it has happened today, then it will be your and my turn. اور پلیز ہماری پرائیویسی کا تھوڑا سا خیال رکھیے, ہمارے گھر کے بچوں کی پکچرز نہ لگائیے, صرف بڑوں کا انٹرویو لیے اور بڑوں کی چیزیں جو ہیں وہ نشر کریں. آپ سب سے ریکویسٹ کرتی ہوں اور ان کی مغفرت کے لیے دعا کریں. ہی واز اے ویری نائس پرسن, ہی واز اے ویری جنریس پرسن, اینڈ وی ہیو لاسٹ دا جیم. آئی ہیو ریکویسٹ فرام دا اتھارٹی آف کینیا اینڈ آئی ہیو اے کنسرن ود دا یو اے ای اتھارٹی وائی دے ہیو آسکڈ ٹو لیو یو اے ای. They asked to leave UAE from Arshad. That's a crime. They have sent him in a place and he is now a victim of all this terrorism. Journalism is not a crime. Please raise your voice. Please. I request you all, raise your voice.